جو ہے نا وہ ہمارے پاس ہے کنسٹرینٹ کہ ہم نے چھ ٹچ نہیں کرنا. شوٹنگ میں سب سے امپورٹنٹ چیز کیا ہے؟ پہلی چیز یہ کہ ہم نے گول کرا, ٹھیک ہے. اس کے بعد پھر آپ کی آتی چیز ہے کہ گول ہونا کیسے. اب آئیں کہ گول کرنے کے لیے سب سے ضروری چیز کہ آپ کو آپشن مل گئی ہے. آپ کو ڈی کے اندر کھڑے ہیں, آپ بیچ میں کھڑے ہیں, آپ ٹاپ ڈی پہ ہیں, سائڈوں پر ہیں, آپ کے پاس کیا چیز ہونی چاہیے؟ نمبر ایک تو ٹارگیٹ آ گیا نا. اب آپ ہٹنگ کرنے جا رہے ہیں, اوپر جا رہی ہے, باہر جا رہی ہے, اس کو مجھے کوئی فائدہ نہیں ہے. میں ایز اے کوچ اس پہ بالکل کانسنٹریٹ نہیں کروں گا, اٹھا کے باہر کر دوں گا. مجھے ہر ہٹ پول میں چاہیے. اگر آپ 10 ہٹم آ رہے ہیں نا تو اس میں سے 9 اندر جانے چاہیے. مجھے اسپیڈ میٹر نہیں کرتی, مجھے ٹارگیٹ فوکس چاہیے. آپ جا رہے ہیں 50 ہٹم مار کے ہیں جی, 26 باہر مار رہے ہو, بھائی کیا کرنا اس چیز کا؟ نو, آل رائٹ.